जन्नती हो, जुबैर तुम जन्नती हो, साद बिन वक्कास तुम जन्नती हो, अब्दुर्रहमान इब्न औफ तुम जन्नती हो। सुनो सुनो प्यारे, जिस नबी का फरमान हो जाए सहाबाए किराम जन्नती हो जाए, उसी रसूल हाशमी की बारगाह में और जिनका फरमान दुरूद शरीफ के ताल्लुक से है, मेरे आका फरमाते हैं अस्माउ सलासा अहले मोहब्बती व आरिफहुम, जो मुझ पर मोहब्बत से दुरूद पढ़ता है मैं उसको जानता हूँ, जो मुझ पर मोहब्बत से दुरूद पढ़ता है मैं उसको पहचानता हूँ, जो मुझ पर मोहब्बत से दुरूद पढ़ता है हमारी उससे पहचान हो जाती है। इसलिए हम नेता से पहचान बनाने के लिए पता नहीं क्या क्या करते हैं, अपनी चप्पलें घिसट घिसट के खत्म कर देते हैं, अपने वकार को मजरूह कर देते हैं, अपनी हैसियत भूल जाते हैं, उसके दर दर का हम जाकर के चक्कर लगाते हैं। सुन लो, फिर भी नेता से पहचान नहीं बनती है। आइए मैं आपको ऐसी बारगाह बताता हूँ जिसके पहचान के मोहताज ये पूरी कायनात का है, कायनात का जर्रा जर्रा है, और उससे पहचान बनाना है, कुछ नहीं करना है, बस मोहब्बत से दुरूद पढ़ना है, आपकी पहचान नबी से हो जाएगी। इसलिए बिला ताकी आवाज़े बुलंद नबी पर दुरूद पाक पढ़े। मैंने आवाज़ें बुलंद कही है, मैंने आपको अगर देखे खामोशी के साथ तकरीर सुनिए तो मैं खामोशी के साथ तकरीर करूंगा, आपके तक आवाज नहीं पहुंचाऊंगा। जोर से पढ़ो। मैं अपनी बात का आगाज पहले कर दूं। मैं अपनी बात का आगाज सैयदी सरकार आला हज़रत अज़ीमुल बरकत कंजुल करामत जबलुल इस्तिकामत आयतुम मिन आयतिल्लाह मौजिज़ात रसूलिल्लाह छह रज़ा प्यारे रज़ा हमारे रज़ा, बल्कि जो कह दो हमारी जान हमारी आल हमारी शान, हम सुन्नियों की पहचान इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वान जब नबी की बारगाह में ख़राज अक़ीदत पेश करते हैं और पूरी सुन्नी दुनिया मुसलमानों को एक पैगाम देते हैं और कहते क्या है, सुन लो प्यारे, मैंने जिन जिन लोगों की किताबें पढ़ी है, मैंने जिन जिन लोगों की शायरी पढ़ी है, जिसने कहा, किसी ने ताजमहल को वाला कहा, किसी ने बनारस की शाम को वाला कहा, किसी ने दिल्ली के लाल किला को वाला कहा, और किसी ने ताजमहल को वाला कहा। मैंने बारगाह आला हज़रत में आलम ख़याल में सवाल किया, मैंने कहा 1000 से ज्यादा किताबें लिखने वाले आप हैं, 14वीं सदी की मुजद्दिद आज़म आप हैं, आपकी नजर में आला कौन है? आला हज़रत फरमाते हैं ना मेरी नजर में कश्मीर की हसीन वादी आला है, ना बनारस की शाम आला है, ना दिल्ली का लाल किला आला है, और ये कलम उठा के कहते हैं सबसे आला वो आला हमारा नबी, सबसे वाला वो वाला हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी। और क्या खबर कितने तारे खिले चुप गए, वह न डूबे न डूबा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हज़रत, उलमा अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। नतिया सुनियो पढ़ो। आज के उलमाए किराम जाके सो जाए, सोने। मुझे इनसे कोई एतराज भी नहीं है, आप लोग सो जाएं, लेकिन उलमाए किराम जागे। 2-3 शेर में चुपके से पढ़ के निकल लेता हूँ, आगे अपनी बात करता हूँ। पढ़ो जोर से, कहते या रसूल अल्लाह। इतनी रात में जाग रहे बहुत बड़ी बात है। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, आमीन। जोर से बोले, कंजूसी ना करें आप। एक चीज मैंने और देखी, घर वाले हैं बेचारे, उनकी जिम्मेदारी है भी बुलाए, इंतजाम भी करे और पैसा भी दे, दूसरों की कोई जिम्मेदारी, हर चीज वही करे, हर मामला उन्हीं का है। आप लोग आके कम से कम ढंग से बैठ के आमीन तो कही दो। पढ़े 2-3 शेर। वैसे हम तरन्नुम में पढ़ते हैं, लेकिन आप तरन्नुम में पढ़ेंगे तवस्सुम में पढ़ेंगे। तवस्सुम में कहते हैं मुस्कुरा कर पढ़ना हुजूर की तारीफ, और मुस्कुराना किसी के बाप की नहीं बल्कि रसूल पाक की सुन्नत है, और मुस्कुराया करें। नैना माने आप कहते हैं, और उससे जो आंसू निकलता है उसको आप बखूबी जानते हैं। कोई दुनिया के लिए रोता है, कोई दौलत के लिए रोता है, कोई बिल्डिंग के लिए रोता है, कोई इमारत के लिए रोता है, लेकिन एक आशिक़ रसूल जब मोहब्बत में कलम उठाता है तो मदीने की याद आती है, दिखता इधर, आंखों से आंसू टपकते हैं। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है, आपको सरकार गाजी के इलाके में रहते हैं
बहुत खुशनसीब हैं। हुजूर मखदूम अशरफ लताइफ अशरफिया में फरमाते हैं वो बारगाह ऐसी बारगाह है जहाँ हर आधे घंटे पे हज़रत खिज़र आते हैं और सबसे मुलाकात भी करते हैं, पता भी नहीं। ये सरकार गाजियाबाद की सबसे बड़ी करामत है। अंदाज समझ जाए ना तो समझ ले वहां जाके हज़रत खिज़र से मुलाकात हो जाएगी। और अगर पहचान लिया सोने पर सुहागा, अगर उसने हर एक फकीर को हर एक से उस तरह मिला जैसा मिलना चाहिए, हज़रत खिज़र अगर दुआ दे देंगे दुनिया भी कामयाब है, आखिरत में भी कामयाब है। उससे जाके मोहब्बत से मिलो तो अब 10 रुपया जाके कोई मांग ले कहेगा भिखारी बन गया है, कुछ पैसा नहीं है तेरे पास। ये सब जबानें लोग इस्तेमाल करते हैं। देखें हम हर जबान बोलना जानते हैं। हजरत मैं 50 जबानों में हुजूर की तारीफ करता हूँ, कहता नहीं 50 जबानों में आप लोग मिल के उतनी जबान नहीं पढ़ेंगे, मैं अकेले उतना पढ़ूंगा। अगर टाइम में वक्त इतनी वसात होगी तब पढ़ूंगा, वरना मैं अपने टाइम को जानता हूँ, अपनी जगह भी जानता हूँ, अपने घर का रास्ता भी जानता हूँ, वक्त पर खत्म करता हूँ। आप जोर से कह दे या रसूल अल्लाह। बताएं एक तरीका मैं आप लोग को बताता हूँ। जैसे आप नादखानी बेहिसाब करें, अल्लाह ताला उसकी बरकत दे, लेकिन एक तरतीब होती है। तरतीब क्या? अब जैसे हाफिज साहब बैठे हैं, उनको दस्तारबंदी कर दें, 2 4 10 20 मिनट 45 मिनट जो भी तकरीर हो पहले तकरीर करवा दें। उसके बाद असल मौजू होती है तकरीर, प्रोग्राम का जो सारा सिस्टम होता है तकरीर। अभी मौलाना गुलाम मोइनुद्दीन साहब बहुत अच्छी तकरीर की है और चंद मिनट उनको हजरत को दी गई थी और बकिया नातिया खानी का पैगाम पहुंचाते रहे और वही सिलसिला चलता रहा। आप रात भर नातखानी करें, लेकिन एक टाइम पे जब तकरीर सुना देंगे, अब बताओ हम कुर्सियां से तकरीर करें, इतने दूर से आए हो, अब बताएं कुर्सियां तो आके हमसे बात नहीं करेगी। अब 2 4 10 लोग जो बैठे हैं, बुलाने का मतलब ये होता है कुछ बातें किसी तक पहुंच जाए। खैर अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक दे। मैंने आपके 2-3 शेर पढ़ रहा था, दुआओं के तालिब रहूंगा आप उलमाए अहले सुन्नत से। आप लोग नोट मत दीजिएगा लेकिन वोट जरूर गिराइएगा। और मुझे ये मुजरा वाली चीजें भी पसंद है। आप अदब के दायरे में जो हुजूर की सुन्नत वाली चीजें हैं दे, ऐसे पैसे उड़ाना भी अच्छी चीज नहीं है। ये हम उन लोगों से, पाकिस्तानियों से हम क्यों सीखते यार? ना उन लोग हुजूर की शरीयत पर मुकम्मल अमल करते हैं, न लोग हुजूर की बात पर अमल करते हैं। खैर इधर उधर की बात करूं तो बहुत लंबी बात हो जाएगी। जोर से कह दे या रसूल अल्लाह। हमें फुरकत सताता है तो ना रोने लगते हैं, हमें फुरकत सताता है तो नैना रोने लगते हैं, हमें फुरकत सताता है तो नैना रोने लगते हैं, हमें फुरकत सताता है तो नैना रोने लगते हैं, हमें फुरकत सताता है तो नैना रोने लगते हैं, मदीना याद आता है तो नैना रोने लगते हैं, मदीना याद आता है तो नैना रोने लगते हैं। मदीने की जुदाई ने मुझे पागल बना डाला। अगर आपको भी मदीने की याद पागल बनाती है तब बोलिएगा, हम जबरदस्ती पटक के नहीं कहेंगे, उंगलियां डाल के सुभान अल्लाह। मर्जी होगी तो बोलिएगा, मर्जी होगी तो बोलिएगा। लोग पटक के उंगलियां डाल के कहते बोल सुभान अल्लाह, हम उसमें से नहीं। जोर से कहते सुभान अल्लाह। मदीने की जुदाई ने मुझे पागल बना डाला, मदीने की जुदाई ने मुझे पागल बना डाला, मदीने की जुदाई ने मुझे पागल बना डाला। कोई जब जब हंसता है तो नैना रोने लगते हैं, कोई जब जब हंसता है तो नैना रोने लगते हैं,
مدینہ یاد آتا ہے تو نैنا رونے لگتے ہیں. ایک شعر پڑھتا ہوں، اشعار کو میں ختم کرتا ہوں، سیدھا موضوع پر آتا ہوں. سنیں، اگر جس کی تمنا ہوگی وہ ضرور بولے گا. اور یہ شعر مجھے بہت پسند ہے. اللہ تعالیٰ اس شعر کے بدلے میں سب کو مدینہ طیبہ کی حاضری نصیب کرے. بہت سارے لوگ ہیں جو شعرا پڑھتے ہیں، ان کے دل میں حسرت ہوتی ہے، تمنا ہوتی ہے کاش کہ میں مدینے جاتا. مدینے کی عظمت امام مالک سے پوچھو یارو. مدینے میں کانٹا چبھتی نا، اس کے بعد حضرت مالک اس کانٹے کو جو چبھ جاتا ہے اس کے گھاؤ کو ٹھیک ہونے نہیں دیتے. جیسے ٹھیک ہوتا پھر کو گھاؤ کو بڑھا دیتے، پھر اس کو چھیڑ دیتے. اور جو چھیڑنے کے بعد گھاؤ بڑھتا جاتا بڑھتا جاتا بڑھتا جاتا، اس کے بعد معاملہ کیا ہوتا آپ جانتے ہیں. حضرت امام مالک سے پوچھنے والوں نے پوچھا، کہا بات کیا ہے بیٹا، ایسی یہ چیزیں کیوں کرتے ہو؟ لوگوں نے ان سے پوچھا. حضرت امام مالک کہتے بیٹا دراصل بات اتنی ہے اس لیے میں اس کو ٹھیک نہیں ہونے دیتا. یہ چوہا کہاں ہے؟ مدینے میں کانٹا چوہا ہے. کل بروز قیامت کے دن خدا مجھ سے پوچھے گا اے مالک کیا لائے ہو، تو میں یہی داغ یہی دھبا دکھا دوں گا. مولا عبادت پہ نام نہیں، کسی چیز پر نام نہیں. تیرے محبوب کے شہر میں گیا تھا، وہاں ایک کانٹا چوہا تھا، اسی کا نشان لایا ہو. اور میرا دل یہ کہتا ہے، میرا جسمان یہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ اسی گھاؤ کے بدلے میں میری بخشش فرما. اور مدینے کی عظمت اس طرح بتاتے ہیں. وہ شعر سنیں. بہت مجبور ہوا تو بلا لو اب مدینے میں. بہت مجبور ہوا تو بلا لو اب مدینے میں. بہت مجبور ہوا تو بلا لو اب مدینے میں. بہت مجبور ہوا تو بلا لو اب مدینے میں. کوئی طیبہ کو جاتا ہے تو نैنا رونے لگتے ہیں. کوئی طیبہ کو جاتا ہے تو نینا رونے لگتے ہیں. مدینہ یاد آتا ہے تو نینا رونے لگتے ہیں. درود شریف پڑھیں. اللہم صلی علی ایک بج کے 12:45 ہو چکے ہیں اور یہ سب کے سونے کا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس لائق چنا ہے کہ آپ لوگ اب تک خدا کا ذکر سنیں. حضرت حافظ بخاری فرقان سلمون تھے اور ان کے خانہ نے محفلیں سجائی تھی اور جو لوگ محفل دیکھنے آئے تھے دیکھ جاتے. اب اصل لوگ بچے ہیں جو 2-4 لوگ سننا چاہتے ہیں. کچھ باتیں مجھ سے سن لیں. میں تو اپنے ٹائم پہ یہاں پہنچا تھا، مجھے تو لگا کہ یہاں لوگ پہلے تقریر سنیں گے اس کے بعد نعت خوانی کریں گے. خیر اللہ تعالیٰ. اور ایک چیز یاد رکھیں، خدا خود فرماتا ہے قرآن میں یا لیتنی کنت ترابا. کاش کی میں مٹی ہو جاتا یہ کام نہ کرتا. ہر کام شریعت کا بھی اگر ہو اپنی طبیعت سے کرو گے تو چیز اچھا نہیں ہے، آپ کو نقصان پہنچا دے گا. نعت خوانی بہت بڑا عبادت کا کام ہے. ایسی عبادت ہے. حضرت حسان کسی سے پہچانے جاتے ہیں. بہت سارے صحابہ کرام کسی نعت خوانی سے پہچانے جاتے ہیں. لیکن بتاؤ کیا نبی نے کبھی جب خطاب کیا ہو تو نعت خوانی ہمیشہ کروائی؟ میرے آقا کی پوری زندگی بات ہے. ہر چیز کا ایک پہلو ہوتا ہے، ایک طریقہ. لیکن سنیں، یہی چیزیں اگر آپ اپنی منمانی والی کرو گے تو یا لیتنی کنت ترابا کہہ کر کے کہو گے کاش کہ میں مٹی ہو جاتا. اپنی منمانی والی کام نہ. اب حال کیا ہوتا جانتے ہیں؟ ایک کلام پڑھا، ذرا دوسرا کلام ضرور پڑھیے، تیسرا کلام پڑھیے. بات یاد رکھیے، گاؤں کے گھر کے ذمہ دار کو پوچھا جائے گا. خدا پوچھے گا کہ علماء موجود تھے، حدیث و قرآن کی تفسیر بتانے والے موجود تھے، حضرت فاطمہ کی زندگی لا کر کے نچوڑ رکھنے والے موجود تھے. ہر چیز تم نے رات بھر نعت خوانی کیوں؟ بتاؤ اس وقت تمہارا جواب کیا ہے؟
ابھی اصلاح کی ضرورت ہے لوگوں کو، ابھی لوگوں کو سنوارنے کی ضرورت ہے۔ اگر پوچھ لو وضو کا طریقہ کیا ہے، کتنے لوگوں کو معلوم نہیں، یہ حال ہے لوگوں۔ خیر اس پر جاؤں گا تو کہیں گے مولانا غصہ نکالا، الحمدللہ میں کسی سے کوئی مطلب نہیں ہے، بس حضور کی تعریف کرتا، مجھ سے بہت محبت رکھتے ہیں ہمارے سر کا تاج، لیکن ایک پہلو طریقہ اچھا ہونا چاہیے، ایک طریقہ ہونا چاہیے۔ خیر سن لیں، یہ گاؤں دیہات میں آپ لوگ رہتے ہیں، اگر یہی رویہ اختیار کرے رہیں گے تو پہنچنے والا ایک یہودی آیا، آنے کے بعد اس نے 3 سوال کیے، اسی 3 سوال کو سن لو، میں تو حدیث کا مفہوم بہت کچھ بتاتا، لیکن یہ 3 سوال سن لو، بات ختم کر دیتا ہوں۔ 3 سوال کیا، اسی کو یاد رکھیے گا، کوئی مولوی صاحب آئے تو کچھ بتا کے گئی تھے، اور اس کے بعد کچھ زبانیں حضور کی میں بھی تعریف سنا کے چلا جاؤں گا، پھر موقع ملا پھر آپ لوگوں سے میں بات کروں گا۔ یہ 3 چیزیں سن لے علماء کرام، خاص کر کے یہ حافظ قرآن قاری قرآن جو بناتے ہیں، اور اس کے لیے تو آپ بخوبی علماء کرام سے سنتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کل بروز قیامت کے دن ان کے والدین کو جن کو حافظ قرآن یا عالم دین بناتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ایسا تاج دے گا کہ لوگ محشر میں جتنے ہوں گے دیکھ کے اشاش کریں گے کون ہے، کیا کوئی نبی ہے، کیا کوئی ولی ہے؟ تو لوگ کہیں گے نہیں، یہ حافظ قرآن کا باپ ہے، حافظ قرآن کی والدہ، یہ جواب آئے گا۔ اتنا بڑا مقام و مرتبہ باپ کو دیا جائے گا، کس کو؟ باپ کو، وہ تاج پہنایا جائے گا۔ اب یہ 3 سوال سننے اگر آپ لوگ کو جواب معلوم ہوگا تو بتا دیجئے گا۔ وہ یہودی ایسے ہی گاؤں میں اسٹیج لگوایا، تقریباً میں نے پوچھا 80-90 گھر ہیں اس گاؤں میں، اور حافظ قرآن قاری قرآن کتنے؟ 5-6 لوگ۔ اب بتاؤ اتنا بڑا گاؤں ہے، رہنے والے اتنے لوگ تو نہیں ہیں۔ میں ایسا نہیں موضوع تو موضوعی تقریر جو میں دیکھتا ہوں فوراً اسی پر بات کرتا ہوں۔ ہم تو سوچ کے اتنا زیادہ آئے تھے جس کی کوئی حد نہیں، لیکن یہاں آنے کے بعد میرا موڈ چینج ہوا، باتیں چینج کر کے نہیں، باتیں وہی بتا رہا ہوں جو آپ کی ضرورت ہے۔ سنو، گاؤں کا گھر جو آبادی ہے گھر کی تقریباً 80-90 گھر ہے، حافظ قرآن قاری قرآن امام صاحب نے بتایا کہ 5-6 لوگ۔ آج لوگ ہر میڈیم پڑھانا چاہتے ہیں، وہ میرے بھائی ایک کوڑا ٹاپنے والے ہیں، ان کو تھوڑا خاموش کر دیں یار، ایسے ڈسٹرب کریں گے ہم کہاں سے لگ رہا ہے۔ وہیں بیٹھ جاؤ، بس نبی کا فرمان ہوا۔ صحابہ کرام میں سے ایک صحابی ایسے تھے جو راستے سے آ رہے تھے، ان کے کانوں تک آواز پہنچی، ویسے ہی راستے میں بیٹھ گئے۔ جب حضور جانے لگے، حضور نے کہا یہاں کیوں بیٹھے ہو؟ صحابی کہتے یا رسول اللہ آپ کا حکم سنا اس لیے یہاں بیٹھ گیا۔ حضور فرماتے ہیں جس کو جنتی چہرہ دیکھنا ہو، جس کو جیتا جاگتا جنتی دیکھنا ہو، اس صحابی کو دیکھ لو، یہ جیتا جاگتا جنتی ہے۔ ایسے تو ہر صحابی ہے نبی جنتی، لیکن کچھ لوگوں کو حضور نے ان کی زندگی میں انہیں جنت کی بشارت دی ہے۔ اب وہ 3 سوال کیا ہے؟ ایسے گاؤں والوں سے اسٹیج لگایا نقیب صاحب، آپ کی نکابت تو ماشاءاللہ سبحان اللہ، میں قسم بخدا کہہ رہا ہوں ایسی نکابت یہ بڑے اسٹیج پر کرتے ہیں، اس سے علماء اتنا نواز دیتے کہ دوسرے اسٹیج میں 50 اسٹیج پہ پہنچ جاتے، لیکن کیا کہیں گھر کی مرغی ساگ برابر زبردستی ہوئے حال ہے۔ اب بیچارے تھوڑے پڑوس کے پڑ جاتے ہیں، ایسے ہی لوگ کرتے ہیں۔ بہت اچھی نکابت انہوں نے کی ہے، بہت اچھی نکابت، انداز بھی نرالا ہے، الفاظ میں ترتیب کتنی اچھی ہے، اور زبان میں سلاست ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں درازگی عطا فرمائے۔ اسی طرح اسٹیج لگوایا حضرت آ کر کے یہودی، اس نے 3 سوال کیا، امام صاحب آپ بھی سن لیں، 3 سوال کیا، چچا لوگ بھی کان کھول کر کے سن لیں، یہ 3 سوال یاد رکھیے گا۔ پہلا سوال اس نے کیا، کہا سنو ہماری شرط یہ ہے 3 سوال کا جواب دے دو تو میں مسلمان بن جاؤں گا، اور اگر جواب نہیں دیتے ہو تو تم سب کو 1000 کے لوگ گاؤں والے تھے، تم لوگوں کو ہمارے دھرم میں آنا پڑے گا، مطلب یہودی بننا پڑے گا۔ تو گاؤں والے میں سے کلو چچا کھڑے ہو گئے، کہنے لگے سنو
ہم گڑبڑ کلو پہلوان نہیں ہیں، ہم بہت بڑے پہلوان ہیں۔ جب بات پہلوانی کی آئے گی تو سب سے آگے ہم بڑھیں گے۔ اس کے بعد جمن خان کھڑے ہو گئے، کہنے لگے سنو ہم گڑبڑ کسان نہیں ہے، جب کسانی کی بات آئے گی تو ہم جواب دیں گے۔ پہلے لوگ حضرت کیلنڈر کے حساب سے نام رکھتے تھے، جمعہ کو پیدا ہوا تو جمن، بدھ کو پیدا ہوا تو بدھ ہوا، منگل کو پیدا ہوا تو مگر ہوا، سنیچر کو پیدا ہوا تو سنیچرا، اور جہاں پیدا ہوا وہیں۔ تو میں کہتا ہوں جب منگل کو پیدا ہوا منگلی تو جنگل میں پیدا ہوا جنگلی کیوں نہیں کہتا؟ ایسا نام نہیں رکھنا چاہیے، بلکہ نام رکھو میرے آقا کے نام پر نام رکھو۔ اگر میرے آقا کی نسبت سے محمد رکھو گے، میرے آقا فرماتے ہیں کل میں روزے قیامت کے دن اپنے نام کی لاج رکھوں گا اور اس کی سفارش میں۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت، رسم دستار بندی، بہت اچھا پیغام ماشاءاللہ، واہ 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 واہ۔ اور بیٹی کا نام تو ابھی پوچھ لو، لڑکی پیدا ہو جائے جا کے امام صاحب سے جب پوچھتے ہیں تو کہیں گے ٹھیک ہے فاطمہ رکھ دو، کہیں گے حضرت نیا ماڈل کا نام بتائیں گے تو ہمارے خاندانوں میں نام ہے۔ پھر اس کے بعد کہیں گے حضرت خدیجہ کی نسبت سے خدیجہ رکھ دو، ہمارے خاندانوں میں دادی کا نام رہا، تب کہاں نام رکھتے؟ جلیبی، لڈو، پیڑا، یہ سب نام پسند کرتے ہیں۔ میں نے دیکھا ہے آنکھوں سے، اس لیے کہہ رہا ہوں، میں اس لیے یہ مسکرانے کے ساتھ کہہ رہا ہوں حضرت تاکہ یہ لوگ سوئے نا، ایسے بیچارے سو گئے ہیں، ورنہ میں مسکرانے کے لیے تقریر کبھی نہیں کرتا۔ میں ایک سیریس سے آپ یوٹیوب اٹھا کے دیکھ لیں، میں جب تقریر کرنے بیٹھتا ہوں ایک لفظ مسکرانے کے نہیں بولتا، جب تک 1 گھنٹہ نہ ہو جائے تب تک میں رکتا بھی نہیں۔ میں 15-20 منٹ تک سانس نہیں لیتا جب تقریر کرنے پر آتا ہوں، لیکن ہم تم سے بولا کہا جب سو تو آ جاتا۔ سنو 3 سوال کیا اس نے، ایسے ہی شیر لگوایا، کہا سنو 3 سوال کا جواب دو، اگر جواب دے دیتے ہو تو تمہارے نبی کا کلمہ پڑھ لوں گا، تمہارے دھرم میں آ جاؤں گا، لیکن جواب نہیں دیتے ہو تو تم سب کو ہمارے دھرم میں آنا پڑے گا۔ اس سے حافظ قرآن کی عظمت بھی جان لو اور قاری قرآن کی عظمت بھی جان لو اور عالم دین کی اہمیت بھی جان لو۔ سن لو پیارے، اس گاؤں کے رہنے والے سب لوگ نیچے بیٹھ گئے، ایسے آگے آنے والا یہودی بیٹھا ہے اور بیٹھ کر کے سوال کر رہا ہے، بولو بولو تمہارا خدا ہے تو کیا کر رہا ہے؟ کیا خدا ہے تو کیا کر رہا ہے؟ یہ پہلا سوال ہے۔ اب کس کو پتا ہے خدا کیا کر رہا ہے؟ سب لوگ اس کا منہ دیکھ لینے لگے، نیچے منہ بیٹھے۔ دوسرا سوال کیا، کہا سنو خدا کا روح کدھر ہے، یعنی خدا دیکھ کدھر رہا ہے، یہ دوسرا سوال۔ تیسرا سوال کیا اس نے، کہا سنو، جب یہ لوگ جواب دینے دیتے تیسرا سوال ٹھوک دیا، کہا خدا سے پہلے کیا تھا؟ کیا خدا سے پہلے کیا تھا؟ یہ 3 سوال کیا، 3 سوال کیا، اور 3 سوال کرنے کے بعد جب ان لوگوں نے جواب نہ دے پایا، اب دیکھو اگر جواب دیتے ہیں تو ایک ہی کلمہ پڑھے گا، تو اگر جواب نہیں دیتے ہیں تو 3 سوالوں کا جواب نہ دیتے ہیں تو یہ 1000 لوگ اس کے دھرم میں جائیں گے۔ اب پورے گاؤں کے لوگ نیچے منڈی جھکائے بیٹھے ہیں۔ سنو علماء کی قدر نہ کرنے والوں، علماء کی اہمیت نہ سمجھنے والوں، علماء کو وقار نہ دینے والوں، علماء کی قدر نہ کرنے والوں، کان کھول کر کے سنو، اسی گاؤں کا ایک ننھی عمر والا بچہ اسی گلی سے گزر رہا تھا، اسی گاؤں کا تھا، سینے سے قرآن لگا کے آ ہی رہا تھا، دیکھ رہا ہے میرے گاؤں کے لوگ سر جھکائے بیٹھے ہیں، منڈی جھکائے بیٹھے ہیں۔ اب اس کے بعد آ کر کے اپنے چچا سے کہتا ہے، بات کیا ہے چچا، آپ لوگ نیچے منڈی جھکائے بیٹھے ہیں اور وہ اوپر منڈی اٹھائے بیٹھا ہے اور کھکھے مارے ہنس رہا ہے، بات کیا ہے؟ تب پھر کہنے لگے چچا بیٹا پیچھے سے سرک جاؤ، ہم لوگ پھنسے ہیں تم بھی پھنس جاؤ۔ تب پھر اس بچے نے کہا سنو، میرے مدرسے میں وہ پڑھائی نہیں پڑھائی جاتی، میری قوم پھنسی ہوں میں پیچھے سے سرک جاؤں، ایسا نہیں۔ اب یہی پڑھائی پڑھ کر کے حافظ فرقان صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں اور یہی بتائیں گے میرے مدرسے
मदरसे में वो पढ़ाई नहीं पढ़ाई जाती कि मेरी कौम फंसी हो, मेरे गांव के लोग फंसे हो, उनसे लोग सवाल करें, मैं पीछे से सरक जाऊं। नहीं नहीं, कुरान में है कोई ऐसी बात है ही नहीं जिसका जवाब ना। वो कुरान है और उस कुरान का हाफिज कुरान बन जाए सोने पर सुहागा। अब उस गांव का बच्चा रहने वाला का कहने लगा उसकी बात क्या है, तो फिर कहने लगा जा बेटा उसी से पूछ ले। अब उस बच्चे ने जा करके उससे कहा बोल क्यों लोगों को गुमराह कर रहा है, क्या बात है। तो फिर उसने कहा इन लोगों से हम लोगों ने 3 शर्त रखी थी, 3 सवाल करूंगा, ये जवाब दे देते हो तो तुम्हारे नबी का कलमा पढ़ लूंगा, अगर जवाब नहीं देते हो तो तुम सबको मेरे धर्म में आना पड़ेगा। अब ये लोग कोई जवाब नहीं दे पा रहे हैं। तब फिर बच्चा कहने लगा तेरे 3 सवाल का जवाब मैं दूंगा। अरे बोलो सुभान अल्लाह। तेरे 3 सवाल का जवाब मैं दूंगा। किसने कहा? मदरसे के कुरान पढ़ने वाले बच्चे ने। उसके बाद कहा 3 सवाल का जवाब मैं दूंगा, बोल तेरा सवाल क्या है। तो फिर उसने कहा बताओ तुम्हारा खुदा है। तो कहा जवाब तो बाद में दूंगा, पहले तू वसूल बता, तू सवाल करने वाला साहिब है ना। उसने कहा हाँ। तो फिर कहने लगा मैं जवाब देने वाला दाता हूँ ना। उसने कहा हाँ। तो फिर कहता पहले कुर्सिया से नीचे उतर, पहले मुझे बैठने दे, फिर मैं तेरे सवाल का जवाब दूंगा। उसके बाद कुर्सी पर जाके पलथी मार के बैठा, कहता बोल बोल तेरा सवाल क्या है। तब फिर उसने कहा खुदा से पहले क्या है। अरे तुम्हारा खुदा है तो खुदा क्या कर रहा है, ये पहला सवाल है। कुरान हाफिज़े कुरान ही था, वो बच्चा कुरान पढ़ने वाला था। उसके बाद क्या हुआ और जानते हैं, बच्चा कुरान पढ़ता है, कहता है उसको नीचे उतार के ऊपर बैठ के कहता है सुनो सुनो मेरा खुदा यही तो कर रहा है, तुझे नीचे कर रहा है, मुझे ऊपर कर रहा है, मुझे इज्जत बख्श रहा है, तुझे जलील कर रहा है। खुदा कुरान में फरमाता है वतु इस्सु मंतशा वतु जिल्लु मंतशा, खुदा जिसे चाहता है इज्जत देता है, जिसे चाहता है जिल्लत देता है। बहुत अच्छा पैगाम। ये सवाल का जवाब दिया किससे? कुरान से। दूसरा सवाल किया, कहा बताओ खुदा देख किधर रहा है। अब बच्चे का गांव ही था, अपने चच्चा को बुलाया, कहा चच्चा आप लोग लालटेन जानते हैं, लालटेन दिया, पहले उसी से रोशनी होती थी, अब तो माशाअल्लाह सोने पर सुहागा। ये है कि तरक्की याफ्ता जमाना है, सारी चीजें हमें मुहैया है। तो गाँव का बच्चा था, कहने लगा दिया ले आओ, ला करके जला दिया बच्चा। तब फिर उसने कहा एक बात बता, इसका रुख किधर है, इस दिया का रुख किधर है। वो परेशान हो गया, उसने कहा इसका रुख तो हर तरफ है, इसके रुख का कोई अंदाजा नहीं, हर तरफ है। तब फिर बच्चे ने मुस्कुरा कर कहा ये नूर ऐसा है जिसको मैं भी बना सकता हूँ, तू भी बना सकता है, लेकिन मेरे तेरे नूर बनाने का आलम ये है उसके रुख का अंदाजा नहीं। तो जो खुदा नूरुल अना नूर है, जो नूर ही नूर है, उसके रुख का अंदाजा कैसे लगा सकते हैं। जैसे कि कुरान में खुदा फरमाता है अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, अरे वो खुदा नूर है, उसके रुख का अंदाजा नहीं लगा सकते। वो जिस तरह उसकी शान है असले हाजिर है। दूसरे सवाल का जवाब दिया, तीसरे सवाल में उसने कहा जवाब नहीं दे पाओगे। यही 3 सवाल मैं बताऊंगा, उसके बाद आप लोग कहेंगे तो हम तकरीरिया 10 मिनट और बढ़ा देंगे। तीसरे सवाल का कहा जवाब नहीं दे पाओगे, खुदा से पहले क्या था। उस बच्चे ने कहा तुमको गिनती आती है। तो फिर उसने कहा हाँ उनको गिनती तो आती है। तब बच्चे ने जो बात कही थी उस पर मुस्कुराना आता, कहता है उल्टी गिनती पढ़नी सीधी नहीं। कहा तो तेरे मदरसों में उल्टी पढ़ाई पढ़ाई जाती है का। अब बच्चा कहता नहीं, जो उल्टी खोपड़ी का होता है उसको सीधी बात समझ नहीं आती है, उसको उल्टा ही समझ। जैसे कि मैंने अपने बाप दादा को खाट बांधते गिरते देखा हूँ, एक बांध अगर छूट जाता है तो खोल के पीछे ले जाना पड़ता है, तो कुछ लोगों की खोपड़ी सीधी होते नहीं, उल्टा ही समझाना पड़ता है। अब क्या किया, बच्चा कहता है 9 से लेकर 1 तक गिनती गिन। अब वो गिन रहा है, कहता है 9 है, 8 है, 7 है, 6 है, 5 है, 4 है, 3 है, 2 है,
ایک ہے. بچہ کہتا ہے پھر سے گن. اب وہ گن رہا ہے, کہتا ہے 9 ہے, 8 ہے, 7 ہے, 6 ہے, 5 ہے, 4 ہے, 3 ہے, 2 ہے, 1 ہے. پھر سے بچہ کہتا ہے تو پھر سے گن. اب وہ گن رہا ہے, کہتا ہے 9 ہے, 8 ہے, 7 ہے, 6 ہے, 5 ہے, 4 ہے, 3 ہے, 2 ہے, 1 ہے. بچہ مسکرا کر پھر کہتا ہے 1 سے پہلے کیا ہے؟ اس نے کہا 1 سے پہلے کچھ نہیں ہے. تب مسکرا کر بچہ کہتا ہے جب 1 سے پہلے کچھ نہیں تو میرا خدا تو ایک ہے, وحدہ لا شریک ہے, اس سے پہلے بھی کچھ نہیں تھا. پھر جواب دیتا ہے, خدا کا قرآن پڑھتا ہے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. ارے وہ خدا وہ ہے جس کا کوئی ثانی نہیں. وہ خدا جب تھا تو کوئی اور چیز نہیں, ہر طرف خدا ہی خدا. واہ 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 واہ, بہت عمدہ. اب بتاؤ 3 سوال کا جواب دیا, کس کو مسلمان بنایا؟ یہودی کو. بچایا کتنے کو ہی بتاؤ. 1000 لوگوں کو کس نے بچایا؟ ایک بچے نے کس چیز کی پڑھائی کر رہا تھا؟ ہمارے کھانا تھا گوجیاں نہ جاؤ. کس چیز کی؟ زور سے بولو, بنگالی بولو. کیا مورے کھنوا وجنا اچھو بولو. ارے بولنی کیوں کر چیرے؟ قرآن شریف کو پڑھنے والا بچہ 1000 لوگوں کو بچایا. اور آپ کا نام کیا ہے صاحب؟ ماشاءاللہ ان کا شہزادہ ہے نا, ان کا شہزادہ پڑھ کر کے حافظ فرقان صاحب آئے. اگر یہ عمل کرتے رہے تو سوچ لے اس گاؤں کی برکت کا عالم کیا ہوگا. ہم قسم بتائے تو بہت سوچ کے آ رہے ہوں, لیکن یہاں آج بیٹھے ہوں تو بہت برداشت کیے ہوں. ہم اتنے دور سے سفر کر رہے ہیں. سب سے بڑی چیز ہے ہمارے چاچا جو گاڑی لے کر آئے ہیں, وہ 2-3 دن سے کچھ سوئے نہیں ہے, سفر پہ ادھر ادھر گاڑی لے کے جا رہے ہیں. اب وہ سوئے بھی نہیں, یہاں آنے کے بعد مسجد میں تو سونا اچھی بات ہے بھی نہیں. اب وہ بیچارے سوچے کہ آپ جب تک تقریر کریے گا تب تک میں سو لوں گا, رات میں سفر کرنا ہے. اب یہاں آنے کے بعد وہاں بیٹھے تو اس کے بعد سوئے بھی نہیں. اب یہاں سے تقریباً 5 گھنٹہ ہم کو آنے میں لگا وہاں سے. اب بتاؤ اتنے دور سے آنے کے بعد اگر آپ کو پیغام نہ دے سکوں تو میرا آنے کا مطلب کیا ہے؟ یہی گاؤں اڑوسی پڑوسی کو بلا لیے تو بات ختم ہو جاتی ہے نا. غلط بات تو نہیں کہتے. ہم گاؤں بسوا جانے تھے, بنگالی ہو جانے تھے. یہی ناطے ہم 50 زبان میں حضور کی تعریف کریں گے. آج آپ حضور کی تعریف سنیے گا, سب کو بتائیے کہ مجھ مولانا بلا رہے یا تنی زبان پڑھ کے گئے. سنو پیارے, میں بات ختم کر دیتا ہوں. سنو, میں آقا کی اب تعریف کر رہا ہوں, لمبی چوڑی اب بات نہیں کرتا. اب میں رکوں گا, دھکے بھی نہیں لگاؤں گا کہ آپ لوگ سبحان اللہ بولیے. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کی تعریف کرتے ہیں, کہتے کیا ہے؟ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَّتْ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدْ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے حضرت شرف الدین بصری کہتے ہیں محمد سید القرنین والثقلین والفریقین من عربی من عجم هو الحبیب الذی ترجى شفاعته بكل حولی من حبل متهم. اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے حضرت علامہ عبد الرحمن جامی کہتے ہیں تنم فرسودہ جابارا جہزنا یا رسول اللہ, تنم فرسودہ آبارا جہزنا یا رسول اللہ, تو سوئے من گزر آری میں نے متقیدہ ناداری پھر آئے نشنا لینت کنم جا یا رسول اللہ. اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے علامہ ڈاکٹر اقبال قلم اٹھاتے کہتے ہیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز کیا لہو کرم تیرے ہے. آگے قلم اٹھا کے کہتے ہیں قوت عشق سے ہر پست کو وعدہ کر دے, دہر میں اسے محمد سے اجالا کر دے. اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے حضرت شرف الدین مصری کہتے ہیں, اور کیا کہتے ہیں؟ بل بل گلاب کمالہ تشفت تجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ. اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے حافظ شیرازی کہتے ہیں یا صاحب الجمال و یا سید البشر بوجهك المنیر لقد نور القمر لا يمكن الصناع كما كان حقه بعد از خدا بزرگ تو ایک قصہ مختصر. اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے پیر مہر علی پنجابی میں کہتے ہیں مکھ چند بدرتا شانی ہے, مکھ جب تک نورانی ہے, کلی زلف ایک مستانی ہے, مخمور اکھان ور بھریا ماں اجمل کا ماں احسن کا. اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے ایک
شاعر اردو کا اٹھتا ہے، نبی کی تعریف کرتا ہے اور کہتا کیا ہے، آیا زمین پہ تو قرآن لایا، دنیا کو رحمت بن کر چھکایا اور دنیا کو تو نے دین سکھایا، رنگ و زبان کا فرق مٹایا۔ اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے ایک بلو جی کہتا ہے جو پاکستان میں بولی جاتی ہے، وہ بلو جی کہتا ہے تمی نارے عظمت بتاڑی، تمی اللہ دے قربت سکھاڑی، تمی ممتا نے عظمت بتاڑی۔ اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے آگے ایک شاعر بڑھ کر کے کہتا ہے، اور سنو سنو پیارے، ہندوستان پاکستان کے درمیان میں جو پنجابی بولی جاتی ہے وہاں کا شاعر اٹھتا ہے اور کہتا کیا ہے، اللہ پاک جانتا محمد کی شان نور، جھوٹ نہیں کہنا میں نو، دیکھ لے قرآن نور، کالی کالی کملی میں موٹے موٹے رڑتا، اللہ کرے جانے جانے ہو کے تکتا، آیا پیارے محمد آمنہ کا لال نور، جھوٹ نہیں کہنا میں نو، دیکھ لے قرآن نور، دل میں میراج دیا، توفہ سراد دیا، سورج کو پیر دیا، کنکر نے گول دیا، تم پہ درود آیا، رب قرآن نور، جھوٹ نہیں کہنا میں نو، دیکھ لے قرآن نور۔ اور ہندی زبان کا شاعر بھی اٹھتا ہے اور کیا کہتا ہے، دکھ کے ساگر میں تو ہی کیون ہو، کوئی نیا لگا دے تو ہی پار، کوئی سنتا نہیں میری بکتا، تو ہی ہے مولا تو ہی ہے اوقات۔ اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے آگے ایک گجراتی کہتا ہے، تمی نارے عظمت بتاڑی، تمی اللہ دی قربت سکھاڑی، تمی ممتا دی عظمت بتاڑی، تمی اللہ دی قربت سکھاڑی۔ اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے ایک نیپالی کہتا ہے، نیپال جاتا ہوں تو وہاں خوشی اس بات سے ہوتی ہے، جب نیپالی پڑھتا ہوں تو نیپالی اٹھ کے دعوت دیتا ہے اور کہتا واقعی میں نیپالی کیا بولتے ہو۔ سنو سنو پیارے، نیپالی کس طرح تعریف کرتا ہے اور کیسے کہتا ہے، سنو سنو، طیبہ بلائیں چھے ہمرے نبی جی، کلمہ پڑھائیں چھے ہمرے نبی جی، وہ جہل مٹی میں دون ہر لائے ہو، کلمہ پڑھائیں چھو ہمرے نبی جی۔ اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے ایک بنگالی کہتا ہے، امرج بونی اے لوگن سنن پانیر دھارا، اے آمنر پیارا۔ اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے ایک بہاری کہتا ہے اور کیا کہتا ہے، بگیا میں بولے کوئل گائے ملہار ہو، مکے میں پیدا بھیلن مدنی سرکار ہو، بھولوے سامیہ راہل دنوا سنوار ہو، مکے میں پیدا بھیلن مدنی سرکار ہو۔ اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے سنو سنو پیارے، ایک ضعیفہ عورت اپنے سکھیوں سے کہتی ہے، اپنے سہیلیوں سے کہتی ہے، سکھیوں چلا چل کے دیکھی بے طیبہ نگری، ان کے روزے پہ جا کے اپن دکھڑا سنا کے بھر کے لے بے وہاں سے اپن گگری۔ اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے آگے ایک شاعر بڑھ کر کے نبی کی تعریف کرتا ہے، آپ یوپی رہتے ہیں، یوپی کی زبان سن لیں، چاند بدری سے پردہ ہٹائی دیا جائے، تنی نورانی چہرہ دکھائی دیا جائے، تم بن آقا جیا گھبرائے، رتیا رتیا نیند نہیں آئے، اپنے قدموں میں ہم کا سلائی لیا جائے، چاند بدری سے پردہ ہٹائی دیا جائے، حج کے مہینہ میں ستاوت بہت ہے، حاجی کے ٹولی رلاوت بہت ہے، تنی ہم ہو کا درشن کرائی دیا جائے، چاند بدری سے پردہ ہٹائی دیا جائے، اور اللہ اللہ جب محشر میں ہم کے گرمیاں ستائے، پیاسن کے مارے زبنیاں سکھائے، تنی ایسن میں کوثر پلائی دیا جائے، چاند بدری سے پردہ ہٹائی دیا جائے۔ سنو سنو پیارے، میں جب یوپی پہنچ ہی گیا تھا، میں اپنی بارگاہ پیر و مرشد کی بارگاہ میں پہنچا، میں نے عالم خیال میں کہا، میں نے کہا اے میرے پیر و مرشد، آپ کس طرح نبی کی تعریف کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں منور میری آنکھوں کو میرے شمس الدہا کر دے، نبی مختار کل ہے، جس کو جو چاہے عطا کر دے، جہاں بانی عطا کر دے، بھری جنت ہبا کر دے۔ سنو سنو پیارے، حضور مفتی اعظم ہند فرماتے ہیں، کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں ہمیشہ نقش رہے روح یار آنکھوں میں، انہیں نہ دیکھو تو کس کام کی آنکھ ہے، دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں۔ اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے میرے امام جب قلم اٹھاتے ہیں کہتے کیا ہے، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے، آخر رضا نے ختم سکن اس پر کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔ اسی نبی کی تعریف کرتے ہوئے میرے امام کا دل نہیں بھرتا ہے، آگے قلم اٹھا کے کہتے ہیں، سب سے اعلیٰ و اولا ہمارا نبی، سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، کیا خبر کتنے
में तारे खिले चुप गए पर न डूबे न डूबा हमारा नबी। अल्लाह अल्लाह मेरे इमाम की नकल मारते हुए एक शायर फिर कलम उठाता है, कहता क्या है सरापा उजाला हमारा नबी, रहमते हक ताला हमारा नबी, जामे कौसर पिएंगे तो सिर्फ इसलिए देगा प्याला हमारा नबी, फिक्रो निगाहें बशर से कहीं है बुलंद और बाला हमारा नबी, जिसको ज़ैनब रुकैया अता हो गई पा गया हुसैन ज़हरा हमारा नबी। अब कोई नबी ना कयामत तलक आएगा, अब कयामत तलक है हमारा नबी। अंबिया की कहानी खत्म हो गई, आखिरी है शुमारा हमारा नबी। और आला हजरत की ज़बान में यूं कह दें, दरबदर की ठोकरें ना खाइए, उनके दरबार में शौक से जाइए, भीख लेने मदीने चले जाइए, खाली दामन मुरादों से भर लाइए। और आला हजरत की ज़बान में यूं कह दीजिए, कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा। सुभान अल्लाह बेशक को क्या कहते हैं। वाह अकबर या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह। देखें मैंने तकरीबन 25-30 ज़बानें छोड़ दी, क्योंकि अगर मैं उतना ज़बान इस्तेमाल करूँ तो और 25-30 मिनट चाहिए। और सबसे बड़ी चीज़ लोगों का रफ्ता रफ्ता जाना भी देख रहा हूँ, क्योंकि मैं ज़बरदस्ती तकरीर करने का आदी नहीं। एक ज़बान और सुन, मैं अपने अंदाज में हुजूर की तारीफ करता हूँ। मेरी माँ और बहनें आई तकरीर सुनने, एक बात सुन लें, जो मामला घर का हो घर में रहने दो, चौराहे तक ना लाया करो। सबसे बड़ी चीज़ हुजूर फरमाते हैं, औरत का हर रुख जन्नत है, हर रुख जन्नत है। पैदा होती है अपने माँ बाप को बख्शवाने का जरिया होती है, और जब माँ बन जाती है तो हुजूर फरमाते हैं तुम्हारे माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। और जब जवान होती है, इससे शादी होती है इसकी, तो अपने शोहर को बख्शवाने का जरिया बनती है। इसका मतलब क्या होता है, औरत का हर रुख जन्नत, पैदा हो माँ बाप को बख्शवाए, शादी हो अपने शोहर को बख्शवाए, और जब माँ बन जाए तो कदमों के नीचे अल्लाह के रसूल जन्नत ला के समेट दे। इसका मतलब मेरी माँ और बहनों का हर रुख जन्नत है। इसलिए औरत ना लतियाने की चीज है ना मुखियाने की चीज है, औरत नाम ही ऐसा है जिसको मोहब्बत की चीज है। इसलिए अपनी बीवियों से मोहब्बत रखें, और कोई मामला चौराहे पर जाके ना रखा करें। सबसे बड़ी चीज गलती क्या करते लोग जानते हैं, मैं भी गाँव में रहता हूँ, मैं सारी चीजें जानता हूँ। झगड़ा होगा घर में जाके चौराहे पर, हमारी मेहरू समाज जमत ना ही है, ऐसी जबान इस्तेमाल करेंगे। सही बोल रहा हूँ ना, पता नहीं कैसन खड़ूस में हरारू मिल गई है, ऐसा करती है। तो वो ऐसे कहा थी, जब से तुरी जिंदगी में आए तब से हमारी जिंदगी तबाह हो गई है, ऐसी जबानें इस्तेमाल करती है। हालांकि औरत को अपने शोहर की इज्जत करनी चाहिए, और शोहर को अपनी औरत की इज्जत, और औरत को अपने शोहर की इज्जत करनी चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको अपने वालिदैन की, अपनी बहनों की और अपने अहलो अयाल की इज्जत करने की तौफीक। आमीन सुभान। आखिरी ज़बान सुन ले चचा, बहुत प्यारी ज़बान है ये। मैं हुजूर की तारीफ कर रहा हूँ, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ भी पे तो सारी चीजें हैं। सुनो सुनो प्यारे, मेरे आका की तारीफ की शान से करते हैं, मैं अपने अंदाज में कर रहा हूँ। सुनो, जिस कुरान को पढ़ के लोग हाफिज़े कुरान बनते हैं, जिस अलिफ से लेकर के या तक पढ़ करके पूरा कुरान पढ़ते हैं, उसी कुरान से अब मैं नबी की तारीफ कर रहा हूँ। आजा सुन्नी देख जरा, हर सिमत फिजा में नबी नबी, प्यारों के लिए प्यारी प्यारी गुलज़ेब हवा में नबी नबी। कौन नबी कौन नबी कौन नबी, अलिफ से वो इंसान नबी, बा से कामिल बुरहान नबी, ता से तत्हीर की जान नबी, सा से फ़क़लैन की शान नबी, हर मख्फ़ी बात का राज नबी, जीम से पाक जाबाज नबी, मक़दीर नबी तक़दीर नबी, हा से हक़ की तस्वीर नबी, खा से ख़त्म रसूल नबी, खालिक का शहकार नबी, पैक पर हुस्न जमाल नबी, दाल से दिल के पास नबी, ज़ा से ज़हनी आस नबी, रा से रहबर हाल नबी, ज़ा से है ज़ाहिद नबी, सीन से है साक़िब नबी, शीन से है शाफ़ी नबी, स्वा से सादी की ज़िक्र नबी, ज़ा से नामी फ़िक्र नबी, ता से तरफ़ैन मरून नबी, ज़ा से ज़ुहूर नबी, ऐन से ऐनुल हक़ नबी, गैन से है मुग़निब नबी, फा से फ़ज़ल नबी नबी, क़ाफ़ से काबा नबी नबी, काफ से कुल्ला नबी नबी, लाम से पूछो क्या है नबी, लौलाद की बात फिदा है नबी, इनसे मोहम्मद नाम नबी, नूर से नूर कुरान नबी, और से चेहरे वदुहा नबी, या से अब्दुल्लाह असहाब नबी, ईमान नबी की खान नबी, सुल्तान नबी, मेरी जान नबी, हम सुन्नी की पहचान नबी। कौन नबी कौनैन नबी के कदमों में, दारैन नबी के कदमों में, सकलैन नबी के कदमों में, सिद्दीक नबी के कदमों में, फारूक नबी के कदमों में, उस्मान नबी के कदमों में, हैदर भी नबी के कदमों में, गुजर भी नबी के कदमों में, तलहा भी नबी के कदमों में, हमजा भी
نبی کے قدموں میں، عربی نبی کے قدموں میں، اجوبی نبی کے قدموں میں، توقیر نبی کے قدموں میں، تنویر نبی کے قدموں میں، شبیر نبی کے قدموں میں. کون نبی کون نبی کون نبی کون نبی؟ گلیوں کے چٹک میں نبی نبی، پھولوں کے مہک میں نبی نبی، ہیرے کے لک میں نبی نبی، چڑیوں کے چہک میں نبی نبی، حامد نبی، حماد نبی، خورشید نبی، مہتاب نبی، تاروں میں نبی، ساروں میں نبی، قرآن تیرے پاروں میں نبی، ہم سننے کے ناروں میں نبی. کون نبی کون نبی کون نبی؟ حضرت آدم بولے نبی نبی، حضرت یحییٰ بولے نبی نبی، حضرت زکریا بولے نبی نبی، حضرت شعیب بولے نبی نبی، حضرت ہارون بولے نبی نبی، حضرت آدم سے لے کے عیسیٰ تک جتنے نبی ہیں سب پکارے نبی نبی. کون نبی کون نبی؟ میرے غوث کے لب پر نبی نبی، میرے خواجہ بولے نبی نبی، مخدوم کے لب پر نبی نبی، صابر کے لب پر نبی نبی، صابر پاک کے لب پر نبی نبی، سرکار غازی پاک کے لب پر نبی نبی. کون نبی کون نبی؟ ہر عالم بولے نبی نبی، ہر قاری بولے نبی نبی، ہر حافظ بولے نبی نبی، ہر سنی بولے نبی نبی. کون نبی کون نبی کون نبی؟ زہرا کے بابا نبی نبی، حسنین کے نانا نبی نبی، صدیق کے آقا نبی نبی، فاروق کے آقا نبی نبی، عثمان کے آقا نبی نبی، حیدر کے آقا نبی نبی، بوذر کے آقا نبی نبی، طلحہ کے آقا نبی نبی، حمزہ کے آقا نبی نبی. کون نبی کون نبی کون نبی؟ ارے تم دین کے باہر جو کر لو ہے دین کے اندر. سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک. دیتا ہوں تو قبر سے پہلے جو کر لے. قبر کے اندر قبر کا تیسرا سوال حضور کے تعلق سے ہے. شاعر نقشہ کھینچتا کہتا قبر سے پہلے جو کر لے ہے قبر کے اندر نبی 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 نبی. اور نبی نبی کی جسے صدا پسند نہیں ایسا مولوی ہم کو ذرا پسند نہیں. بے شک. نبی نبی کی جسے صدا پسند نہیں ایسا مولوی ہم کو ذرا پسند نہیں. اور نبی کو کیوں نہیں دیتا صدا تو مشکل میں. عجم مریض ہے تجھ کو دوا پسند نہیں. وقف درود و سلام کر دیا ہم نے ان کے مجدوں میں نام کر دیا ہم نے. دیکھ نجدی نبی نبی کر کے تمہارا جینا حرام کر دیا ہم نے. بے شک. ہم کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.